Welcome to the Al Jannat Kalima Correction Series. Bismillah wa salamu ala Rasulillah. Alhamdulillah wa shukrulillah Al Jannat Institute ke zere ehtimam social media par tajweed o qiraat ki class ka aghaz kiya ja raha hai. Umeed hai ke tamam musalman khawateen o hazrat اس کلاس سے فائدہ اٹھائیں گے. الحمدللہ گزشتہ کئی سالوں سے جامع مسجد لیٹن، جامع مسجد غوثیہ لیبری روڈ اور دیگر والتھم سٹور کے علاقوں میں الحمدللہ تجوید و قرآت کی خدمت کا موقع ملا ہے. میرے تمام بزرگ دوست احباب بچے تمام مستفید ہوئے ہیں. اب چونکہ میڈیا کا دور ہے اور میرے بہت سے دوستوں نے شدید خواہش کا اظہار کیا کہ آپ سوشل میڈیا پر بھی ایک خوبصورت تجوید و قرآت کی کلاس کا آغاز کریں تاکہ ایک وقت میں کئی لاکھ لوگ اس کلاس سے مستفید ہو سکیں. امید ہے کہ آپ تمام حضرات میرے لیے دعا کریں گے اور الجنت کی تمام ٹیم کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین متین کی صحیح معنوں میں خدمت کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے پہلے سبق کا آغاز کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ الله محمد رسول الله. تعوذ اور تسمیہ میں خاص خیال کریں کہ جب اس کا آغاز کریں تو اعوذ یہ ذال ہے اور ذال کو نرم پڑھیں گے. اعوذ اپنی زبان کو اوپر والے دانتوں کے ساتھ لگائیں تو ذال ادا ہوتا ہے. اگر اس کو آپ نرم نہیں پڑھیں گے تو یہ زا بن جائے گا جو کہ لحن جلی ہے, بہت بڑی غلطی ہے. اعوذ باللہ کھڑی زبان کو کھینچیں گے, من الشیطان کو موٹا پڑھیں گے, فل ماؤتھ پڑھیں گے, کھینچ کے پڑھیں گے. نرجیم تسمیہ میں جب آپ آغاز کریں تو سین کا خاص خیال کریں کہ سین واضح ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہاں دو جگہ کھڑی زبر ہے اور کھڑی زبر کا قاعدہ یہ ہے کہ یہ کھینچ کے پڑی جاتی ہے. اب آئیے کلمہ کا آغاز کرتے ہیں. بہت سے لوگ کلمے کو لا علمی کی وجہ سے غلط پڑھتے ہیں, لہٰذا غور سے سنیے اور اسے یاد رکھیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کلمے میں لام کو کھینچنا ہے اور لا میں مد کرنی ہے. لا الہ الہ میں بھی کھڑی زبان کو کھینچنا ہے اور الا اللہ میں اللہ رب العزت کے نام کو فل ماؤتھ پڑھیں گے, موٹا پڑھیں گے. اور محمد الرسول اللہ, بہت سے لوگ یہاں محمد الرسول اللہ پڑھتے ہیں. خیال رکھیں کہ یہ دو پیشے ہیں, یعنی دو پیش کو جب آپ را سے ملائیں گے تو در نہیں ہوگا بلکہ دال دو پیش را. در رسول اللہ جب آپ کلمہ مکمل کریں تو اس بات کا خاص خیال کریں کہ کھڑی زبر کے بعد جو ہا ہے اس کا آواز آنا چاہیے, ورنہ جو اللہ کا اسم ہے وہ انکمپلیٹ ہوگا. محمد الرسول اللہ. We hope you found this series helpful. More lessons include the first kalima, the second, third, fourth, fifth and sixth, Imane Mujmal and Imane Mufassil.